کرام، یہ ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے تقریباً 10.5 سال خلافت کی. 10.5 سال تک پوری امت اسلامیہ کی باغ ڈور حضرت عمر فاروق کے ہاتھ میں رہی. لیکن آپ جانتے ہیں ان کا طرز زندگی کیسا تھا، ان کا لائف اسٹائل کیسا تھا، انہوں نے زندگی کیسی گزاری. آج دنیا کے سیاستداں اور دنیا کے پولیٹیشین بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، انہیں سیکھنا چاہیے حکومت کرنے کا انداز حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. کس طریقے سے، کتنی سادگی کے ساتھ انہوں نے زندگی گزاری، انشاءاللہ میں بتاؤں گا تفصیل کے ساتھ آپ کو کہ ان کے کھانے پینے کا انداز کیا تھا، ان کے رہن سہن کا انداز کیا تھا. اور یہ دراصل یہ سادگی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھی تھی. یہ لوگ اللہ کے نبی کی تربیت یافتہ تھے.